बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़या करबला के हवाले से 8वीं किस्त के साथ आज आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज शाम से मदीना की तरफ वापसी अहले बैत का काफ़िला शाम से रवाना होता है और मदीने की तरफ रवाना होता है। सैयदा ज़ैनब और सैयद सज्जाद के खुतबात ने लोगों के दिलों पर असर करना शुरू कर दिया था। खुद यजीद के घर में भी मातम हुसैन शुरू हो गया। यजीद ने देखा हालात मेरे ख़िलाफ़ जा रहे हैं, सादात अपनी हमदर्दियाँ पैदा करते जा रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि शाम में इनकलाब आ जाए, लोग सादात के साथ हो जाएं और सैयद सज्जाद मेरे तख्त पर काबिज़ हो जाए। लिहाजा उसने सोचा जितना जल्दी हो सके इनको फ़ौरन मदीने की तरफ रवाना कर दिया जाए। यजीद पलीद ने सैयद सज्जाद को बुलाया और कहा, मैं तुम्हें और तेरे काफ़िले को फ़ौरन मदीना भेजना चाहता हूँ। यकीनन आप पर जुल्म हुआ है, बस आपको अपने वतन भेज रहा हूँ। सैयद सज्जाद ने फरमाया कि मैं अपनी फूफी सैयदा ज़ैनब से बात करके फिर बताता हूँ। सैयदा ज़ैनब से बात की गई। सैयदा ज़ैनब ने फरमाया 3 शर्तें हमारी हैं, यजीद को कहो पूरी करे। पहली बात यह है जुम्मा का खुतबा तुझे देने दे। दूसरी बात जो सामान हमारा लूटा है वो वापस किया जाए। तीसरी ये कि कातिलान हमारे हवाले किए जाए। सैयद सज्जाद जाकर बताते हैं कि हमारी 3 शर्तें हैं। यजीद कहता है जो सामान लुट गया है मुझे तो नहीं पता कहाँ गया है, इसके बदले में तुझे दिरहम दे देते हैं। आपने फरमाया जालिम, तेरे दिरहम पर हम थूकते हैं, हमें कोई ज़रूरत नहीं है तेरे दिरहम की, हम तो वो सामान मांग रहे हैं। वो चादरें थी जो सैयदा फातिमा ज़हरा की बुनी हुई थी, वो दस्तार थी जिसको पहनकर नाना मिराज पर गया था, इस तरह का सामान था, वो सामान वापस किया जाए और कातिलान वापस किए जाए। वो कहता है कातिल मैं वापस नहीं कर सकता, हाँ तू जुम्मा का खुतबा दे ले। जुम्मा का खुतबा इमाम ने दिया, अपने ऊपर होने वाले मजालिम बयान किए, सादात की तौकीर बयान की, बताया हुसैन कौन है, अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब व अहल जन्नह बताया। सैयद सज्जाद का खिताब सुनकर लोग आहुजारी करने लगे, आंखें अश्कबार हो गई, सादात की मोहब्बत में इजाफा होने लगा। तीसरे दिन यजीद ने कहा फौरन इनको मदीना वापस करो। बशीर बिन हज़लम या नुमान बिन बशीर, इनमें से किसी एक की क़यादत में काफ़िले को मदीना की तरफ रवाना कर दिया गया। सैयदा ज़ैनब ने फरमाया हमें करबला की तरफ से लेकर जाया जाए ताकि हम देखें कहीं सैयदना इमाम अली मकाम की लाश अभी बेगोरो कफन तो नहीं पड़ी हुई। जब काफ़िला यहाँ शाम की तरफ रवाना हुआ था, एक जमात मदीना से आ चुकी थी और करिया आमरिया के लोगों ने भी इमाम के साथियों को दफन कर दिया था। अब 20 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र को ये लुटा हुआ काफ़िला फिर करबला पहुँचता है। बीबियों का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, एक दूसरे से कहने लगी जहाँ अली असगर की लाश पड़ी थी, जहाँ अली अकबर बेगोरो कफन पड़ा हुआ था, जहाँ उन्होंने मोहम्मद तड़प रहे थे, जहाँ गाजी अब्बास के बाजू कटे हुए थे, जहाँ इमाम अली मकाम का बेगोरो कफन लाशा पड़ा हुआ था। उस वक्त कुछ ज़ायरीन भी इमाम के मज़ार की हाज़िरी के लिए आए हुए थे। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी भी मौजूद थे।
بعض روایات کے مطابق سیدنا سجاد اپنے ساتھ سر امام علی مقام لائے تھے اور اس کو پھر وہیں پر دفن کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد قافلہ مدینہ کی طرف روانہ ہوتا ہے۔ 2 ربیع الاول کو مدینہ کے نزدیک پہنچتا ہے قافلہ۔ امام زین العابدین مدینہ سے باہر خیمے لگواتے ہیں اور بشیر بن حضلم کو مدینہ بھیجا جاتا ہے، جا کر قافلہ کی خبر سنا دو۔ اب بشیر مدینے میں جا کر گلیوں میں اعلان کرتا ہے، مدینہ والو، مدینہ کے سردار واپس آ گئے ہیں، مدینہ والو، مدینہ کے سردار واپس آ گئے ہیں۔ بشیر اعلان کرتا جا رہا ہے۔ ایک عورت نے روکا، کیا کہہ رہا ہے؟ مدینہ کے سردار واپس آ گئے ہیں؟ اچھا، امام علی مقام واپس آ گیا ہے؟ بشیر کہتا ہے تو کون ہے؟ وہ کہتی ہے دھیان سے بات کر، مجھے ام البنین کہتے ہیں، میں غازی عباس کی ماں ہوں۔ جب کہا نا غازی عباس کی ماں ہوں، بشیر کہتا ہے تیرا بیٹا شہید ہو گیا ہے۔ سیدہ ام البنین کہتی ہیں مجھے یہ بتا کہ امام حسین کہاں ہے؟ بشیر کہتا ہے اماں تیرے سارے بیٹے شہید ہو گئے ہیں۔ پھر ڈانٹ کر کہتی ہے میں نے تجھ سے کہا ہے مجھے امام علی مقام کا پتہ بتاؤ۔ بشیر کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، امام کو بھی شہید کر دیا گیا ہے۔ سیدہ ام البنین کہتی ہیں اے بشیر تو نے میرے دل کو چور چور کر دیا ہے۔ اب سیدہ ام البنین بھاگتی ہوئی اندر جاتی ہیں۔ سغرا سیدہ سغرا سے مخاطب ہیں، یہ بے ہوشی کی عالم میں پڑی ہیں، کہتی ہیں اٹھ اٹھ اٹھ، مدینے کے سردار واپس آ گئے ہیں۔ جب کہا مدینے کے سردار واپس آ گئے ہیں، آنکھیں ابھی بند ہیں، بازو کھول دیے، میرا اکبر کہاں ہے؟ کہاں ہے میرا اکبر؟ میں تو کب کا انتظار کر رہی ہوں اپنے اکبر کا۔ اب پانی پلایا، جگایا، جلدی جلدی باہر چلے۔ اب قافلے کے پاس پہنچی، سیدہ سغرا ادھر دیکھتی ہے ادھر دیکھتی ہے، اپنا تو کوئی نظر نہیں آتا۔ ایک عورت سے پوچھتی ہے ہماری پھوپھی سیدہ زینب کہاں ہے؟ وہ کہتی ہے سیدہ زینب میں ہی ہوں۔ اب گلے لگ گئی، پھوپھو بتاؤ نا اکبر کہاں ہے؟ میرے اکبر کو کہاں چھوڑ آئے؟ میرا اکبر جب دولہا بنا ہوا تو کیسا لگ رہا تھا؟ میرا اکبر جب دولہا بنا تھا کیا میرا بھی پوچھا تھا؟ یہ سوال کر رہی ہے۔ سارا مجمع ہے بھر بھر کے رو رہا ہے۔ مدینہ کے سردار آئے، جناب ام سلمہ تھی، محمد بن حنفیہ، یہ سارے مدینے کے سرداروں کو مدینے لے گئے۔ کوہرام برپا ہو گیا۔ مدینہ والے کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت کوہرام مچا تھا یا پھر اس دن جب قافلہ لٹا پوٹا واپس آیا۔ جنات بھی روئے، جنات کے رونے کی آواز۔ روضہ رسول سیدنا سجاد جو ابھی تک اپنے صبر کیے ہوئے تھے، قبر انور سے لپٹ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ قل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى۔ نانا جان، تمہاری امت نے تمہارے بیٹوں اور بیٹیوں کے ساتھ بہت محبت کا سلوک کیا ہے۔ نانا تم نے کہا تھا نا میں قرآن اور اہل بیت چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ تمہاری امت نے اہل بیت کی بڑی توقیر کی ہے۔ نانا جسے تم کندھوں پر اٹھایا کرتے تھے، حسین، بے گور و کفن حسین کی لاش پڑی تھی، میں نے دیکھی۔ جناب سیدنا زین العابدین باتیں کر رہے تھے، لوگ آہیں بھر بھر کے رو رہے تھے۔
پھر جہاں سے آپ کو اٹھایا گیا، سنبھالا گیا، محمد بن حنفیہ اور جتنے بھی اہل بیت کے ساتھی تھے انہوں نے آپ کو اٹھایا، پھر آپ جلدی جلدی چلے اور اپنی دادی کی قبر کے ساتھ لپٹ گئے، کہنے لگے دادی میرے بابا نے جو تم سے وعدہ کیا تھا میں گواہ ہوں، نانا نبی نے 72 مرتبہ پڑھا تھا سبحان ربی الاعلی، میرے باپ نے 72 تن کٹا کر پڑھا ہے سبحان ربی الاعلی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو ہماری ہوگی واقعہ کربلا کے بعد کے کیا حالات